हमारे दौर में मैं पूरी कोशिश करता रहा, नैब के अंदर से हमें कहते थे केसेस मैच्योर हैं, लेकिन पीछे से हमें इजाजत नहीं है। जनरल बाजवा पीछे बैठे हुए थे, वो फैसला करते थे कि कौन सी नैब ने किसके ऊपर कब कितना दबाना है, फिर कब छोड़ देना है, कब अंदर उसको डालना है। शहबाज शरीफ का ओपन एंड शट केसेस थे, उसका केस ही नहीं लगता था। हम बिल्कुल बेबस थे, प्राइम मिनिस्टर बेबस बैठा था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं किरण नाज। इमरान खान साहब ने एक बार फिर डमी वजीर आजम होने का इतराफ कर लिया है। वो बेबस वजीर आजम थे। नैब ने किस पर कब और कितना दबाव डालना है, किसे कब छोड़ना है और ये कि कब कैद करना है, ये तमाम फैसले जनरल बाजवा करते थे। बाजवा साहब के जाते ही खान साहब के इंकशाफात की तो एक नई सीरीज शुरू हो चुकी है। कभी डबल गेम तो कभी NRO 2 का इल्ज़ाम। खान साहब रोज एक नया इल्ज़ाम दर देते हैं। आप हुकूमत से बाहर निकलने के बाद अपनी बेबसी का इतराफ करने वाले खान साहब जब हुकूमत में थे तो क्या क्या करते थे। खान साहब के यू टर्न्स की इसी तारीख को मद्देनजर रखते हुए अब सवाल उठ रहे हैं कि वो असेंबलियां तहलील करने में कितने संजीदा हैं। क्या वाकई वो कल असेंबलियों की तहलील की तारीख देंगे या उस पर भी हस्बे रिवायत हस्बे साबिक यू टर्न? क्योंकि परवेज़ इलाही की जानिब से हिमायत की बिला नागा यकीन दहानियों के बावजूद काफली के तेवर कुछ और बता रहे हैं। कहा जा रहा है कि मोनिस इलाही ने PTI के सीनियर रहनुमाओं को असेंबलीज की तहलील में ताखीर के अपने मौक़िफ़ पर कायल करने की कोशिशें तेज़ कर दी हैं, जिसमें वो किसी हद तक कामयाब भी हुए हैं। PTI के बहुत से लोग खान साहब के फैसले से इख्तलाफ रखते हैं, जिसकी तस्दीक खुद शाह महमूद कुरैशी भी कर चुके हैं। अब खबरें तो नाज़रीन ये भी हैं कि काफ लीग अगले इलेक्शन के लिए खान साहब से यकीन दहानियाँ भी मांग रही है। कितने हलकों में सीट एडजस्टमेंट होगी, दोबारा हुकूमत बनने में कितना शेयर मिलेगा, क्या दोबारा CM-शिप मिलने के भी चांसेस हैं। बहुत कुछ है जो तय होना है। अगला इलेक्शन PTI के साथ लड़ना है या अलग लड़ना है। परवेज़ इलाही ने इस पर भी पार्टी से मुशावरत शुरू कर दी है। अच्छा, दूसरी तरफ हुकूमत भी दोनों सूरतों में अपनी तैयारी पकड़े हुए है। नून लीग ने पंजाब में इलेक्शन की तैयारियां शुरू कर दी हैं। गवर्नर पंजाब कह रहे हैं कि अगर परवेज़ इलाही ने असेंबली तहलील करने की समरी भिजवा दी तो भी उनके पास फैसला करने के लिए 2 दिन का वक्त होगा और इस दौरान वो वजीर आला को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं। हुकूमत खुद कोई एक्शन लेने को तैयार नहीं है, इमरान खान का इंतजार ही कर रही है, लेकिन ऑडियो लीक्स किसी तरह इंतजार में जाने को तैयार नहीं है। आज बुशरा बीबी की एक और मुबैना ऑडियो सामने आई है, जिसमें साबिक खातून ने अव्वल तोशा खाना से आई हुई चीजों की तस्वीर खींचने पर बनीगाला के केयर टेकर को झाड़ पिला रही हैं। हेलो, ये जो तोशा खाने से चीजें आई थी, आपने को तस्वीरें खींच के भेजो मुझे। नहीं, मैंने तो नहीं कहा। तो क्यों खींचते थे इसकी तस्वीरें? घर के अंदर जो चीज आती है उसकी तो तस्वीरें नहीं खींचते, जो घर से बाहर जाते हैं उनकी चीजें उनकी खींचते। सॉरी जी का क्या मतलब? आप लोगों ने तमाशा बनाया है इस घर को। वो MS हम पे ट्रस्ट करके भेज रहे हैं, उसने तस्वीरें नहीं खींची। आप कौन होते हैं तस्वीरें खींचने वाले? मुझे तो नहीं पता तस्वीरें की ये चीज आई है, हम अंदर ठीक है, बस आप क्या तुम लोगों का तुक है? जी, हम लोगों ने क्या करना है उस तस्वीरों की? नहीं, क्या करना है, क्या करना है? आज के बाद तुम आप अंदर नहीं आओगे घर के, समझ आइए तुम्हें। ठीक है, ये तस्वीरें लेके वहीं रहो जहाँ तुम बैठे हो। ठीक है। तो नाज़रीन, बनीगाला के साबिक निगरान ने अपनी ऑडियो के दुरुस्त होने की तस्दीक भी कर दी है और साथ ही ये बताया है कि उन्हें इस वाक़े के बाद नौकरी से निकाल भी दिया गया था। बुशरा बीबी की जानिब से फिलहाल इसकी कोई तस्दीक या तरदीद नहीं की गई है। समा TV ने राब्ता करने की भी कोशिश की है। खान साहब के करीबी समझे जाने वाले साबिक कोर कमांडर जनरल फैज़ हमीद रिटायरमेंट के महज 5 दिन बाद ही एक अवामी इज्तिमा में दिखाई दिए हैं। PTI के ओहदेदारों ने जनरल साहब को सियासत में आने की बाज़ाब्ता तौर पर पेशकश भी की है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर यह बहस चढ़ गई है कि क्या जनरल फैज़ हमीद भी 2 साल की पाबंदी ख़त्म होने के बाद साबिक जर्नल जनरल टका खान, जनरल हमीद गुल, जनरल अली कुली खान, जनरल अब्दुल कादिर बलोच और जनरल नसीर की तरह अमली सियासत में नज़र आएंगे। लेकिन अब अंसार अब्बासी साहब ने कहा है कि जनरल साहब ने उनसे गुफ्तगू में कहा है कि वो कभी सियासत में नहीं आएंगे। तो ये बड़े अहम मौज़ूआत हैं और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट मौजू है इस वक्त पंजाब का, परवेज़ इलाही साहब की सियासत का, वो इस वक्त मरकज़ निगाह बना हुआ है। तो इन सब पर बात करने के लिए मुशीर बराए वज़ीर आला पंजाब मेरे साथ मौजूद हैं। ज़ैन भट्टी साहब ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ैन साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। ज़ैन साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि क्या मोनिस ने कायल कर लिया है
کل کچھ ہونے جا رہا ہے, اسمبلیاں تحلیل ہونے جا رہی ہیں, یا پرویز الہی صاحب کی جو خواہش تھی کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس ٹینیور کو پورا کریں, ٹینیور پورا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں جی, چودھری پرویز الہی صاحب اور چودھری مونس الہی صاحب نے پہلے دن سے جو یہ بات کی ہے کہ جو ہمارا فیصلہ ہے پنجاب کی حکومت کا وہ عمران خان صاحب کریں گے, تو وہ اب بھی اسی بات پر قائم ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو ہے عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. اور عمران خان صاحب نے یہ جو کل فیصلہ کرنا ہے, یہ تو عمران خان صاحب بہتر بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا فیصلہ کرنا ہے. مسلم لیگ کاف جو ہے پنجاب حکومت کے اندر جو ہے یہ سمجھتی ہے کہ پنجاب حکومت عمران خان صاحب کی امانت ہے, اور جب عمران خان صاحب کہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا ہم اسمبلیاں توڑ دیں گے. تو یہ فیصلہ جو ہے یہ اب عمران خان صاحب سے جو ہے ان کے اوپر ہے, اور جو فیصلہ کریں گے انشاءاللہ جو ہے وہ یقین دہانیوں کی بار بار ذہن ضرورت کیوں پڑ رہی ہے؟ روزانہ پرویز الہی صاحب ٹویٹر کا محاذ سنبھالتے ہیں اور روزانہ اس بات کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ خان صاحب کی امانت ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ کیا اس طرح کی بھی اطلاعات سننے کو مل رہی ہیں کہ شاید مونس الہی صاحب نے خان صاحب کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ اگر ہم اسمبلیوں سے نکل جاتے ہیں تو پنجاب میں پھر بہت مار پڑنے والی ہے؟ از اٹ ٹرو؟ دیکھیں جی, مونس الہی صاحب اور جو ہے چودھری پرویز الہی صاحب چونکہ وہ پنجاب کی سیاست کے اوپر جو ہے وہ گہری نظر رکھتے ہیں, اور الحمدللہ پنجاب کی سیاست کو چودھری پرویز الہی صاحب اور چودھری مونس الہی صاحب سے کوئی بہتر نہیں جانتا. تو اس حوالے سے جب سیاسی قیادت آپس میں بیٹھتی ہے, بہم صلاح مشورے ہوتے ہیں, تو ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ہر فورم کے اوپر اور ہر نقطہ نظر کے حوالے سے بات ہوتی ہے. تو اگر اس میں وہ مشورہ دے بھی دی ہے تو فیصلہ پھر وہی ہے جی, ون فار دا لاسٹ آئی ایم گوئنگ ٹو ریپیٹ, کہ پاکستان مسلم لیگ, چودھری پرویز الہی صاحب, چودھری مونس الہی صاحب جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے تھے. آپ اس بات کی ویسے تصدیق کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایسا مشورہ دیا ہے, لیکن ماننا یا ماننا وہ obviously عمران خان صاحب کی ثوابدید ہوگا, لیکن مشورہ ویسے ایسا دیا ہے, آپ یہ تصدیق کر رہے ہیں؟ نہیں, میں تصدیق نہیں کر رہا, یہ میری ذاتی رائے ہے کہ آپ جو ہے وہ اس میں اس چیز میں اتنا کیا ہے کہ بس وہ اپنا کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ کہ خان صاحب کے ساتھ وہ ہیں. چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے کوئی میسج ملا, کوئی پیغام آیا؟ لیڈرشپ کا آپس میں بیٹھنا, نہیں مجھے اس معاملے میں کوئی علم نہیں ہے جی. اچھا, اور عارف الوی صاحب کی طرف سے مونس الوی کی ملاقات ہوئی ہے, ان کی طرف سے کوئی پیغام ملا؟ دیکھیں جی, کل صدر عارف الوی صاحب جو ہے وہ آئے تھے چودھری پرویز الہی صاحب کے پاس, اور وہاں پر چودھری مونس الہی صاحب اور چودھری حسین الہی صاحب بھی موجود تھے. تو الٹیمیٹلی جو ڈسکشن ہے وہ تو پنجاب کے سینیریو کے اوپر ہی ہے. تو اس میں جو ہے وہ چونکہ ہم اتحادی ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم نے مل کے چلنا ہے, تو اس لیے جو ہے وہ آپس میں ملنا بیٹھنا جو ہے وہ ضروری ہے. اور صدر پاکستان کی اپنی رائے کیا ہے ویسے؟ عارف الوی صاحب کیا رائے رکھتے ہیں؟ بغور جائزہ لے کے انشاءاللہ یہ تو جی عارف الوی صاحب بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن جو ہے الٹیمیٹلی پاکستان مسلم لیگ کاف کے اینڈ کے اوپر میں یہ آپ کو یقیناً یہ بات کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ہمارا وہی الٹیمیٹ فیصلہ ہے جو عمران خان صاحب کا ہے. آگے کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے اور الیکشن اکٹھا لڑنے یا الگ الگ لڑنے کے حوالے سے بھی کوئی بات چیت ہو رہی ہے, تو قاف لیگ کا کیا اسٹانس ہے اس پر؟ دیکھیں جی, ہم عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں جب الیکشن کی باری آئے گی اور جب سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا مرحلہ آئے گا وہ تب دیکھا جائے گا معاملہ. ابھی جس طرح عمران خان صاحب کہیں گے انشاءاللہ تعالی ہم اس پہ عمل کریں گے. ہم انشاءاللہ تعالی جس طرح وہ کہہ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ آپ ہمیں شانہ بشانہ پائیں گے انشاءاللہ. اچھا, یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے کیا بات ہو رہی ہے اس کو بھی کنفرم کیجئے گا. سیکنڈلی یہ کہ جو آپ لوگوں کا پارٹی کا اجلاس ہوا اس میں آپ کی پارٹی کے اندر سے یہ رائے سامنے آئی کہ ٹینیور پورا کیا جائے اور جو قاف لیگ کی اپنی جو آپ کی اپنی آئیڈینٹی ہے اسی پر ہی اسی نشان پر ہی الیکشن لڑا جائے, یہ پارٹی کے اندر سے رائے آئی, تحریک انصاف کے ساتھ مل کر الیکشن نہ لڑا جائے.
نہیں، اس میں جو ہے وہ ہر جو اراکین صوبائی اسمبلی ہیں وہ اپنی رائے اپنی قیادت کو چودھری صاحب کو جو ہے وہ دے سکتا ہے اور وہ دیتے بھی ہیں، چونکہ لیکن وہ مشاورت ہوتی ہے اور وہ ود ان دا پارٹی جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور الٹیمیٹ جو ہوتا ہے ڈیسیژن پاور وہ ہمارے قائد چودھری پرویز الہی صاحب کے پاس ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح وہ جو بھی اس بات میں فیصلہ کریں گے انشاءاللہ ہمیں منوان قبول ہے انشاءاللہ۔ اچھا زین، ایک بات یہ بھی ہے کہ جب عمران خان صاحب نے جنرل باجوہ کے حوالے سے مہا سنبھالا تو اس سے پہلے ہی پرویز الہی صاحب نے جنرل باجوہ کے حوالے سے اچھے تاثرات اور اچھے بیانات دینا شروع کر دیے تھے، اور پھر اس طرح کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ شاید اس وجہ سے کوئی ناراضی بھی ہے کہ ایک طرف خان صاحب روزانہ کی بنیاد پر انکشافات کر رہے ہوتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر بتا رہے ہوتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے کیا کیا ظلم ڈھا دیا ان کے حکومت میں ہوتے ہوئے، اور دوسری طرف پرویز الہی صاحب وہ ایک ڈفرینٹ سیناریو کے ساتھ ڈفرینٹ اسٹانس کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو کیا اس پر واقعتاً کوئی ناراضگی بھی ہوئی ہے خان صاحب اور پرویز الہی صاحب کے درمیان؟ کوئی ناراضگی نہیں ہے جی، بالکل کسی قسم کی، بلکہ روزانہ کی بنیاد پر چودھری مونس الہی صاحب کا جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ بھی رہتا ہے اور ملاقات بھی ہوتی ہے، تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ اگر کوئی میڈیا کریٹ کرنا چاہے، ادروائز الحمدللہ ہم انٹیکٹ ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے جس طرح جو ہے وہ پنجاب میں آ کے اتنے 3 سے 4 ماہ کے عرصے میں جو پنجاب کے اندر عام آدمی کی فلاح و بہبود کے لیے اور اس کو ریلیف دینے کے لیے انیشیٹیوز لیے ہیں، اور اس کے جو ثمرات انشاءاللہ عام آدمی تک پہنچ بھی رہے ہیں۔ خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت میں جو نیب کے کیسز تھے، کس پر کتنا پریشر ڈالنا ہے، کس کو کتنا دبانا ہے، کس کو کتنی دیر اندر رکھوانا ہے، یہ سارے کے سارے فیصلے جنرل صاحب کیا کرتے تھے۔ عمران خان صاحب تو بالکل بے بس تھے، ان کے تو ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ تو آپ انٹیکٹ ابھی بھی ہیں، اور جس وقت خان صاحب کی حکومت مرکز میں تھی اس وقت بھی آپ لوگ ان کے ساتھ انٹیکٹ تھے، پنجاب میں بھی انٹیکٹ تھے۔ تو جو باتیں عمران خان صاحب ابھی انکشاف کر رہے ہیں یقیناً پرویز الہی صاحب کے بھی علم میں ہوں گی، کیا ایسا ہی تھا جو خان صاحب کہہ رہے ہیں؟ نہیں، میں کرنٹ جو سینیریو ہے جی پنجاب کی اس پہ بات کر رہا ہوں، اور پی ایم ایل کیو اور عمران خان صاحب کے جو ہے وہ ورکنگ ریلیشن شپ کی بات کر رہا ہوں، اور اس سلسلے میں آپ دیکھیں کہ جس طرح جو ہے وہ جن مراحل سے جو ہے ہم گزرے ہیں، اور بالآخر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ چودھری پرویز الہی صاحب کو کامیابی دی، اور ہم جو ہے وہ جب وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوئے ہیں، اور اس کے بعد جس طرح انہوں نے اپنی مدبرانہ صلاحیتوں سے اور اپنی جو ہے وہ قیادت سے جو ہے وہ یہ کیا، پی ایم ایل این کو اصل میں یہی خطرہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے ہوتے انشاءاللہ تعالی وہ پنجاب میں الیکشن نہیں جیت سکتے، اور ان کی گورننس کا بول بھی عام آدمی تک عیاں ہو چکا ہے۔ مہنگائی جو ہے وہ جس طرح انہوں نے کنٹرول کی ہے، اور عام آدمی سے آپ کبھی سروے کر کے پوچھیں تو وہ آپ کو بتائے گا کہ جو ہے وہ بجلی کے بل اور الزامات کچھ اس طرح کے بھی لگ رہے ہیں۔ زین صاحب، الزامات کچھ اس طرح کے بھی لگ رہے ہیں کہ جو آپ کا پنجاب کا جو ریونیو ہے، جو بجٹ ہے، اس کا 70% 2 حلقوں میں لگا دیا گیا ہے، پرویز الہی صاحب کے اوپر یہ الزامات لگ رہے ہیں، تو یہ ریزن ہے اس کے پیچھے؟ نہیں، اس میں آپ جو ہے وہ پنجاب کی عوام کے لیے لگ رہے ہیں، اور بلا امتیاز جو اب ہیلتھ کارڈ کے اوپر جو چودھری صاحب کا انیشیٹیوز ہے 1122 کو اپنے جو پچھلے منصوبے ہیں ان کو مزید ایکسٹینڈ کیا، ٹی ایچ کیو لیولز کے اوپر، تحصیل ہیڈ کوارٹرز کے لیول کے اوپر، قصبوں میں، دیہاتوں میں جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ ہیلتھ، اس کے علاوہ ہیلتھ کارڈ کے اوپر جو ہے وہ چودھری صاحب نے بڑا فوکس کیا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے جب پہلے دور میں وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے تب بھی ان کی جو ہے وہ کارکردگی، میں آپ ہی کے شو میں اور ہر ٹیلی ویژن پروگرام میں یہ کہہ چکا ہوں کہ ہی از دا ایور بیسٹ سی ایم نون ان دا ہسٹری آف پنجاب، اور اس میں مجھے فخر ہے اس بات کے اوپر۔ تو اب جو بڑا اعتراض ہے نا وہ یہ ہے 70% فنڈز 2 حلقوں میں، 2 خاندانوں میں ملے، ذاتی نمود و نمائش ہو۔ یہ 70% فنڈز ویسے لگ گئے ہیں ان 2 حلقوں میں، اور اگر لگے ہیں تو کیا وہ ڈیزرو کرتے تھے کہ باقی سب کو چھوڑ کر 70% فنڈز یہاں لگا دیے جائیں؟ دیکھیں یہ سب، دیکھیں اب آپ دیکھیں کہ اچھا کوشچن آپ نے کیا ہے
کہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس جو ہیں یہ بھی چودھری پرویز الہی صاحب کا ویژن ہے کہ نیو ڈسٹرکٹس آف ان دا پنجاب یہ جو بنے ہیں، تونسا شریف کا کیا ہے، اس کے بعد وزیر آباد کا کیا ہے، دیگر اضلاع کو کیا ہے. تو یہ ہے کہ جی یہ نہیں کہ ہم جو ہے وہ پرانی جو ہے وہ چیزیں ان کو اپ ڈیٹ ہی نہ کریں. جس طرح پاکستان میں آبادی بڑھ رہی ہے، کیا ضرورت ہے پبلک کو کتنی پاپولیشن کے اوپر کتنے ڈسٹرکٹ کتنے ڈویژن ہونے چاہیے، کتنے ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہونے چاہیے. اور الحمدللہ یہ وہ لیڈر ہی انیشیٹوز لے سکتا ہے ہو ہیز دا ویژن، جن کے پاس ایک ویژن ہو کہ انہوں نے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے کیا کرنا ہے. 1-1-2-2 کیا تو سب نے اس کا فائدہ اٹھایا، پنجاب نے اٹھایا، اسی کو کاپی کیا گیا سندھ اور کے پی کے میں. جب کارڈیالوجی انسٹیٹیوٹس بنائے تو عام آدمی کو ریلیف ملا، غریب آدمی کو ریلیف ملا. ایجوکیشن کے لیے کام کیا ہے تو غریب آدمی نے جو ہے وہ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس کے اندر جو ہے وہ ایجوکیشن لی. پرویز الہی صاحب کا جلسہ نہیں ہو رہا ہے، میں سن رہی ہوں آپ کی بات، آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. مجھے یہ بتائیے کہ باجوہ صاحب جو ہیں وہ ان تمام لوگوں سے اس وقت ملاقاتیں کر رہے ہیں جو ان کے دور میں اچھے عہدوں پر تھے، بڑے عہدوں پر تھے، جس میں سابق چیف جسٹس صاحب بھی شامل ہیں. تو کیا ابھی ہمیں مستقبل قریب میں کیا کوئی میٹنگ وغیرہ خان صاحب کے ساتھ بھی دکھائی دے رہی ہے کہ جتنی بھی جو رنجشیں ہیں، جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں وہ ختم ہو جائیں؟ پرویز الہی صاحب اس کی کوئی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ ان کے دونوں طرف ہی تعلقات اچھے ہیں. دیکھیں جی اس معاملے میں تو وہی بہتر بتا سکتے ہیں. میں تو جو ہے اسپیسیفکلی جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ سے ریلیٹڈ آپ مجھ سے کوئی بھی کوشچن کریں، آئی ایم ہیئر. چودھری پرویز الہی صاحب کے چلیں پھر آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ اگر کل فائنلی بتا دیا جاتا ہے اسمبلیوں کے ڈیزالو ہونے کا، پنجاب اسمبلی کے ڈیزالو کا بتا دیا جاتا ہے 17 یا 23 دسمبر کے بارے میں جو ڈیٹس دی جا رہی ہیں، تو پھر قاف لیگ کیا کرے گی؟ کیا فائنلی جو خان صاحب کہیں گے وہی کریں گے یا پرویز الہی صاحب کے پاس یہ آپشن بھی موجود ہے کہ وہ مستعفی ہو جائیں؟ دیکھیں جی بالکل قاف لیگ وہی کرے گی جو جس کا اعلان جو ہے وہ بارہا کر چکے ہیں کہ انشاءاللہ وی اسٹینڈ ود پرائم منسٹر عمران خان صاحب، اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے، اور جو خان صاحب فیصلہ کریں گے انشاءاللہ قبول ہے. اور جب اتحاد ہے اس کو لے کے چلنا، اس کو آئندہ آنے والے الیکشنز کے اندر انشاءاللہ تعالی جب ہم نے عوام میں جانا ہے تو ہم نے انشاءاللہ بحیثیت اتحادی جانا. لاسٹ کوئسچن زین. دیکھیں جی اٹس اپ ٹو عمران خان صاحب، یہ خان صاحب کا فیصلہ ہے اور یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. صحیح، انشاءاللہ تعالی چلیں پھر اس کے لیے انتظار کرتے ہیں. کل تک کا بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ بٹی. پروگرام میں آپ میرے ساتھ موجود تھے. ناظرین، جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو، حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم ہزاروں سال پہلے یہ بتا گئے تھے، لیکن ہم سیکھ نہیں پائے. پڑوس میں جنگ چھڑی تو سینے ہم نے پیش کیے، وہاں پر بسنے والے بے گھر ہوئے تو رہنے کو گھر ہم نے دیے، وہاں سے روزگار کا سلسلہ ٹوٹا تو یہاں روزگار ہم نے فراہم کیا، ایک پوری نسل کو اپنے سکولز میں یونیورسٹیز میں جگہ دی، تعلیم ہم نے دی، لیکن بدلے میں ہمیں ملا کیا؟ سیکورٹی فورسز کی چیک پوسٹوں پر حملے، بازاروں، مساجد اور امام بارگاہوں میں دہشت گردی، شہروں میں ٹارگٹ کلنگ، گلیوں اور چوراہوں میں چھینا جھپٹی، مزاحمت کرنے پر قتل، تعلیمی اداروں میں منشیات، گاڑیوں سے لے کر ڈالر تک سب اسمگل کر کے پاکستان کی معیشت کو نقصان. اور اب بھارت کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے افغان فورسز کی جانب سے سرحد پر بسنے والے بے گناہ شہریوں پر حملے کرنا. افغانستان سے ہمیں خیر نہیں ملی ہے، لیکن حکومت اب بھی خوش ہے کہ وہ حملہ کر کے ایٹ لیسٹ معافی تو مانگ رہے ہیں. غلطی جو ہے افغانستان کی تھی یا ان کی افواج کی تھی، ہمیں اس بات پہ یقین ہے کہ کوئی اس کے پیچھے موٹیو نہیں تھا. یہ ایک ایسا ہوا ہے واقعہ جس کو نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اگر کوئی کہے کہ باقاعدہ کسی نیت کے ساتھ یا کسی پلان کے ساتھ ہوا ہے تو یہ اس قسم کی وہاں پہ کوئی ایویڈنس نہیں ہے. خاتمہ بالخیر اس طرح ہوا کہ انہوں نے کہا کہ جی ہمارا قصور ہے، ہم معذرت کرتے ہیں اور آئندہ یہ واقعہ جو ہے نہیں ہوں گے. وزیر دفاع صاحب نے یہ بیان دیا، لگا کہ شاید اب ایسا نہیں ہوگا، لیکن اس کے ایک دن بعد ہی افغانستان سے پھر حملہ کیا گیا جس میں ایک شہری جاں بحق ہو گیا. افغان حکومت کے اس رویے پر بات کرنے کے لیے بریک کے بعد مجھے ایاز وزیر صاحب جوائن کریں گے، ساتھ رہیے.
प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ नाज़रीन। अफगानिस्तान का जो इस वक्त रवैया है कि एक दिन पाकिस्तान की तरफ से बयान दिया जाता है कि ठीक है उन्होंने जो किया उस पर माफ़ी मांग ली, लेकिन दूसरे दिन फिर हमला किया जाता है। ऐसा रवैया क्यों है, इस पर बात करने के लिए अयाज वज़ीर साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, अफगान उमूर के माहिर हैं, मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर। हुकूमत कहती है वो माफ़ी मांग रहे हैं, दूसरे दिन हमला हो जाता है, पाकिस्तान की कीमती जानों का नुकसान हो रहा है। ऐसा रवैया क्यों है अफगानिस्तान की तरफ से? देखिए, इसका जवाब तो हुकूमत दे सकती है। मैं तो हुकूमत में नहीं हूँ, न मुझे हुकूमत के पॉलिसी का आज कल के हिसाब से मालूम है। मैं तो हालात को देख के या वहाँ के लोगों से बात करके वो बात कर सकता हूँ कि हालात खराबी की तरफ जा रहे हैं, कोई बेहतरी की तरफ नहीं जा रहे। ठीक है, अफगान तालिबान ने शायद कह दिया, हमारे वजीर दिफा ने जो ऐलान किया कि उन्होंने माफ़ी मांग ली और हालात बेहतर हो रहे, लेकिन उसी दिन या दूसरे दिन फिर वहाँ पे मसला हुआ। तो ये मसला इतना आसान नहीं है, इतना हल्का नहीं है कि एक बयान से या एक दिन सीज फायर से ये हल हो जाएगा। ये गंभीर मसला है, इसके लिए संजीदगी चाहिए, इसके लिए हुकूमत के टॉप लेवल के लोगों का संजीदगी से फैसला करना चाहिए। अफगान हुकूमत के साथ मिल बैठ के, ये कोई एक तरफा गुनाह नहीं है कि हम कहें कि अफगानियों का कसूर है या वो कहें कि पाकिस्तानियों का कसूर है। हमारे दोनों का कसूर है कि हमारे दरमियान जो पिछले 60-70 सालों से मगरबी सरहद बिल्कुल सही था, कोई मसला नहीं था, बल्कि वहाँ पे सोवियत यूनियन आया था, फिर भी इतना मसला नहीं था। अमेरिका के मसाइल शुरू हो गए, तो वजह क्या है देखना पड़ेगा। या तो हुकूमत खुद उसको सोच ले, समझ ले, अगर उनको समझ नहीं आती तो समझ वाले लोग भी बहुत है, अगर उनसे मशवरा कर ले तो उनको मशवरा या अकल दी जा सकती है। लेकिन काम तो हुकूमत ने करना है, हम तो अकल दे सकते हैं, हम तो रास्ता बता सकते हैं। साहब, अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आने के बाद उम्मीद थी कि शायद हालात और रवैयों में तब्दीली आएगी, मस्बत तब्दीली आएगी, लेकिन अब तो ऐसा महसूस होता है कि हुकूमत चाहे किसी की भी हो अफगानिस्तान में, लेकिन वो जो भारतीय असर और रसूख है वो उनके ऊपर हावी रहता है। सर देखिए, एक तो हर एक चीज में हम भारत को डाल के मेरा ख्याल है इंसाफ नहीं कर रहे। अफगानिस्तान भी एक आज़ाद मुल्क है, हिंदुस्तान भी है, जैसे हम एक आज़ाद मुल्क है। हर एक मुल्क का दूसरे मुल्क के साथ ताल्लुकात रखना ये उनका हक है, वो करने चाहिए। हाँ, अगर वो ताल्लुकात हमारे सिक्योरिटी या किसी और वजह के लिए खतरा है या वहाँ से खतरा करवाया जाता है, तो फिर हमें हक है कि तालिबान को कहे या अफगान हुकूमत जो भी हो कि इस चीज को संभाले। और अगर नहीं संभाल सकते तो जाहिर बात है अपने बॉर्डर की हमें खुद हिफाजत करनी होगी। उसकी हिफाजत हम तालिबान से नहीं करवा सकते कि आप हमारे दुश्मन को वहां ना आने दे। कल तो फिर आप हिंदुस्तान को भी कहेंगे कि ये हमारा दुश्मन है, या मुसलमान को कहेंगे कि ये फलाना आप निकाल दे। अपने सरहदात का दिफा हुकूमत वक्त वहाँ की खुद ही जिम्मेवारी है, उनको करना होता है। सर, ये मसला सिर्फ सरहद तक तो महदूद नहीं है ना। अभी रिसेंट आप वाकया देखिए कराची का, यहाँ पर डकैती मजामत हुई, उस पर इंजीनियर बच्चा तालिब इल्म बिलाल, उसको कत्ल कर दिया। जब पुलिस ने खोज लगाई तो पता चला कि जिसने कत्ल किया है, जो डाकू लुटेरा था, वो अफगान बाशिंदा था। और ये पहला वाकया नहीं है, पुलिस इस तरह के कई वाकयात रिपोर्ट कर चुकी है, लेकिन होता कुछ नहीं है। सर देखिए, उसमें सिर्फ अफगानी मुलविस नहीं है, हमारे पाकिस्तानी भी माशाल्लाह बहुत ज्यादा उसमें इन्वॉल्व है। ये बहुत ही बदकिस्मती है, ये हुकूमत पे रिफ्लेक्ट करती है, चाहे किसी की भी हुकूमत हो। वो हुकूमत की कमजोरी समझी जाती है कि मुल्क के अंदर वो इतने कमजोर हो गए या इतने बेकार हो गए कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन नहीं कर सकते। इधर इस्लामाबाद में हमें लाले पड़े हुए, हर रोज सुनते हैं कि फलाने घर में डाका हुआ, फलाने गली में डाका हुआ। तो ये हुकूमत पे रिफ्लेक्ट करती है,
इसमें आप सर मसला ethnicity यही की है ना, तरफ नहीं पुलिस जा दर्जनों सकते। बार निशानदेही इसमें हर कर एक चुकी है, ethnicity- रिक्वेस्ट कर चुकी है कि इनको निकालें, लेकिन नहीं निकाला जाता है। अब सर इस वक्त जब पाकिस्तान में सर जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है उनके लिए पुलिस बार बार कह चुकी है, लेकिन कोई जू नहीं रेंग रही है, शायद ऐसा लगता है हुकूमत के कानों पर। अब सर जिस वक्त पाकिस्तान की मईशत शदीद मुश्किलात का शिकार है, अफगानिस्तान में सर गंदम और डॉलर की स्मगलिंग हो रही है, रुक नहीं पा रही है, सरहद पार से हमें हर तरह से नुकसान पहुंचाया जा रहा है। यासर देखिए, सरहद से आपको अगर कोई नुकसान पहुंचाता है तो मैं बार बार वही बात कर रहा हूं कि सरहदात की हिफाजत आपने खुद करनी होगी, कोई और आपकी हिफाजत नहीं कर सकता। रही ये बात कि आपके मुल्क से डॉलर या दूसरी करेंसी बाहर जाती है या बाहर से आती है, तो वो भी आपकी जिम्मेवारी है कि उसको कंट्रोल कर ले। सिर्फ अफगान सरहद नहीं है जहां से आपकी करेंसी की स्मगलिंग होती है, इस्लामाबाद एयरपोर्ट भी इस्तेमाल हुआ है, यू नेम एन एयरपोर्ट इन पाकिस्तान, वो सारे इस्तेमाल हो चुके हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता, सारी दुनिया जानती है। सही। आपके अपने लोग बहुत शुक्रिया अपने अयाज मुल्क वजीर को साहब, नुकसान सीनियर पहुंचाते एनालिस्ट हैं हैं, आप जाती प्रोग्राम में फायदे मौजूद के थे, अफगान लिए। हाल के हवाले से बात कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं नाजरीन। आलमी मंडी में तेल की मुसलसल गिरती हुई कीमतों के बाद हुकूमत ने भी 10 रुपए फी लीटर पेट्रोल की कीमत कम कर दी है। गो के रिलीफ इससे ज्यादा दिया जा सकता था, लेकिन शायद हमारे हालात इस वक्त ऐसे नहीं है। हुकूमत भी एक पेज पर नहीं है। 2 दिन पहले हुकूमत ने सीना तान कर बताया था कि वो रूस से कामयाबी लेकर लौटे हैं, पाकिस्तानियों के लिए सस्ते तेल की डील जल्द हो जाएगी। लेकिन बिलावल ने अमेरिका में बैठकर बताया कैसा कुछ नहीं है। बिलावल के बयान के बाद मुसद्दिक मलिक ने फिर बताया कि रूस से डील हो गई है और वजारत खारजा को तफसीलात बताएंगे। लेकिन क्या ये कैबिनेट में डिस्कस नहीं हुआ होगा? क्या हुकूमती वजीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसे ही कर दी थी? हकीकत क्या है ये जल्द सामने आ जाएगी, लेकिन इस वक्त जो मैं आपको बताने जा रही हूँ नाज़रीन, वो हकीकत सामने आ चुकी है। इत्तेहादी हुकूमत को कायम हुए 8 माह से ज़ायद हो चुके हैं। क्या वो आवाम को माशी तौर पर रिलीफ देने में कामयाब हुए हैं या नहीं? आदाद शुमार रखती हूँ आपके सामने। इस साल अप्रैल में महंगाई की शरह 13% थी, जो नवंबर में 24% रही है। पेट्रोल 149 पर था, जो अब कम होकर 225 पर है। हालांकि मार्च और अप्रैल में आलमी मंडी में फी बैरल कीमत तकरीबन 110 से 115 डॉलर थी। इस वक्त ये तकरीबन 80 डॉलर फी बैरल पर आ चुकी है। अप्रैल में ज़र मुबादला के ज़खायर 16 अरब 40 करोड़ डॉलर थे। इस वक्त 12 अरब 57 करोड़ डॉलर रह गए हैं, जो 4 साल की कम तरीन सतह पर हैं। डॉलर के कदर में इजाफा भी पाकिस्तान और पाकिस्तानियों पर बराह रास्त असरअंदाज होता है। अप्रैल में डॉलर 187 रुपए पर था, आज डॉलर का रेट 225 रुपए तक पहुंच गया है। ओपन मार्केट और इंटरबैंक का फर्क तकरीबन 25 रुपए से जायद का है। पाकिस्तान के बहुत से मसाइल का हल एक्सपोर्ट्स में इजाफा बताया जाता है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि इसमें भी पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें नहीं हैं। अप्रैल के मुकाबले में एक्सपोर्ट्स में मुसलसल कमी आ रही है। हमारे लिए सबसे अहम तरीन तरसीलात ज़र हैं। इस माली साल के इब्तदाई 5 माह में तरसीलात ज़र में 9.6% कमी देखने में आई है। शरह सूद भी 12.25% से 16% तक पहुंच गई है। इन हालात में नाज़रीन मुसलसल पाकिस्तान के डिफॉल्ट कर जाने की बातें की जा रही हैं। इमरान खान मुसलसल आ रहे हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब के स्टेटमेंट्स भी हुकूमत को झुटला रहे हैं वो। इसलिए हमने पाकिस्तान के चोटी के माहिरीन से बात की है और हकीकत जानने की कोशिश की है। जब हमने साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना हफीज़ पाशा से पूछा कि क्या मुल्क डिफॉल्ट कर सकता है, तो सुनिए उन्होंने क्या जवाब दिया। काफी इंडिकेटर्स ये साबित कर रहे हैं कि पाकिस्तान के जो माली हालात फॉरेन एक्सचेंज के खास तौर पे काफी कम हो चुके हैं और हमें आने वाले महीनों में इस बात पे बहुत सख्त जरूरत है कि पैसों का जो सिलसिला पाकिस्तान में आने का है वो कुछ उसमें रफ्तार बढ़े तो फिर हालात संभल सकते हैं। लिहाजा हम दिवालिये के करीब तो आ चुके हैं। बहुत बड़ा अनसर्टनिटी का जो फैक्टर है वो ये कि जो इस वक्त हमारा IMF का प्रोग्राम जो शुरू हुआ था सितंबर के महीने में, फिर से बीच में रुक गया था, आपको याद होगा। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि जो रिव्यू ड्यू था नवा, वो डिले हो गया है। तकरीबन 1 महीने से ज्यादा तो डिले ऑलरेडी हो चुका है
اور خطرہ اس بات کا موجود ہے کہ کم از کم 1 اور مہینے ڈیلے ہوگا. اور اب یہ دیکھنا ہے کہ سارے جو ہمیں ریفارمز وغیرہ کرنے تھے وہ ہم نے کر لیے ہیں یا نہیں. اگر IMF کا پروگرام آپ کا جو ہے وہ رک جاتا ہے، سسپینڈ ہو جاتا ہے اور IMF کی چھتری ختم ہو جاتی ہے تو پھر تو پروبیبلٹی جو ہے دیوالیے کی وہ کافی بڑھ جاتی ہے اور یقیناً اس وقت حد سے زیادہ پریشانی ہوگی. ماہر معاشیات ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی کی رائے بھی جان لیجیے اس پر. لیکن پاکستان کی معیشت کو اس وقت سنگین ترین خطرات اور سنگین ترین چیلنجز درپیش ہیں، لیکن مختلف وجوہات کی بنا پر میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ کہتا رہا ہوں اور آج پھر کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے 2022 میں اور 2023 میں بھی اگلے سال ڈیفالٹ کرنے کے چانسز 0 ہیں. پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا، پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. ہمارے جو دوست ممالک ہیں انہوں نے IMF کو بھی تحریری طور پر یقین دہانی کرائی ہوئی ہے کہ وہ پاکستان کی مدد کریں گے. سعودی عرب کے وزیر خزانہ نے پریس کانفرنس کی ہے جس کو بلومبرگ نے شائع کیا ہے، وہ دنیا بھر میں گئی ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. انہوں نے یہ کہا کہ ان کا ملک پاکستان کی ہر ممکن مدد کرے گا. چین جو اس کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ زر مبادلہ کے ذخائر ہیں، اس کی ایک بینک ہے ایشیا انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک، انہوں نے ابھی چند روز قبل پاکستان کو $500 ملین کا قرضہ دیا ہے جو ہمیں وصول ہو چکا ہے. اور چین جو ہے پرعزم ہے کہ وہ پاکستان کی مدد کرے گا. سابق مشیر برائے معاشی امور ڈاکٹر فاروق سلیم کی رائے میں بھی ملک کے ڈیفالٹ کرنے کے چانسز نہیں ہیں، اور اس کی وجہ کیا ہے یہ بھی انہی کی زبانی سنیے. پاکستان کے حوالے سے جو ہمارے ٹوٹل بیرونی قرضہ جات ہیں وہ لگ بھگ $130 ارب کے ہیں، اور اس میں سے صرف $9 بلین کے قرضہ جات جو ہیں وہ بانڈز کی بد میں ہیں. جو بانڈ دسمبر کی 5 تاریخ کو میچور ہو رہا تھا اس کی ادائیگی اسٹیٹ بینک نے 100% کر دی ہے، تو کوئی ڈیفالٹ نہیں ہوا. کیلنڈر ایئر 2023 جو سال ہے 2023 کا، اس میں پاکستان کا کوئی بھی بانڈ میچور نہیں ہو رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیفالٹ کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. جو نیکسٹ بانڈ کی میچورٹی ہے وہ 15 اپریل سن 2024 میں ہے. آج سے 16 مہینے بعد اس کی ادائیگی ہو پائے گی یا نہیں ہو پائے گی یہ ابھی کچھ کہنا ممکن نہیں ہے. تو جہاں تک ڈیفالٹ کا سوال ہے، کسی قسم کے ڈیفالٹ کا اگلے 16 مہینے تک ایٹ لیسٹ کوئی خطرہ نہیں. معاشی پالیسیز جو آج لے کے آئیں گے ان کے اثرات آپ کو اگلے 6 مہینے 12 مہینے کے بعد نظر آنا شروع ہوتے ہیں. اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ جو مہنگائی کی شرح اپریل 2022 میں تھی جب کہ PDM کی حکومت آئی تھی وہ کم تھی، اب وہ مہنگائی کی شرح بڑھ گئی ہے. ہم پہلے بھی کہتے تھے کہ مہنگائی بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، اب شرح اس سے بھی زیادہ تیز ہو گئی ہے. جو کرنسی کرائسس شروعات ہوا تھا 2021 میں، وہ اب فرام بیڈ ٹو ورس چلا گیا ہے اور بہت خطرناک سمجھیے اب فیز میں وہ داخل ہوا. یعنی یہ بات درست ہے کہ ملک میں مہنگائی پہلے سے بہت زیادہ ہے اور لوگوں کے حالات بالکل بھی اچھے نہیں ہیں. یہ حکومت عوام دوست ثابت نہیں ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہو رہا. یہ بیانیہ صرف سیاست کے لیے استعمال ہو رہا ہے جو یقیناً پاکستان کے حق میں نہیں ہے. آج کا دن، آج کی تاریخ پاکستان کے لیے بہت گہرا زخم رکھتی ہے. اس پر ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں پہلے، اس کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. 16 دسمبر پاکستان کی تاریخ کا قیامت خیز دن، جب سورج طلوع تو ہوا لیکن افق پر اس کی زردی نہیں تھی بلکہ خون کی لالی چھائی ہوئی تھی. فضا میں پرندوں کی چہچہاہٹ نہیں بلکہ گولیوں کی تڑتڑاہٹ گونج رہی تھی. وہ ننھے طلباء جنہیں ماؤں نے بڑی چاہ سے تیار کر کے اسکول بھیجا تھا، ان کی چیخیں فلک کو چیر رہی تھیں. وہ سفید قمیض جس پر کبھی داغ تک نہیں لگتا تھا آج خون سے تر تھیں. ماؤں کی فریادیں عرش کریم سے ٹکرا کر لوٹ رہی تھیں. بے چین ماں کو سہارا دیتے باپ کی آنکھوں میں آنسو اور دل میں صرف ایک دعا تھی، اللہ کریم میرا لخت جگر صحیح سلامت لوٹا دے. یہ وہ دن تھا ناظرین جب کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے سفاک دہشت گردوں نے پشاور کے آرمی پبلک اسکول میں خون کی ہولی کھیلی تھی.
122 मासूम तलबा समेत 140 से जायद अफराद को शहीद किया था। 100 से जायद शहदा और हज़ारों गाजियों की उस्ताद स्कूल प्रिंसिपल ताहिरा काजी ने खून के आखिरी कतरे तक अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभाया था। अपनी जान बचाने के बजाय दूसरों की जिंदगी बचाने को तरजीह दी थी। दर्जनों तलबा को सही सलामत स्कूल से बाहर निकाला था। सिक्योरिटी फोर्सेस ने स्कूल का घेराव किया था। तवील ऑपरेशन के बाद कालेदम टीटीपी के 6 हमलावरों को जहन्नुम वासिल किया था। जंग में तो खवातीन और बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाया जाता, लेकिन सफाक दुश्मन तो इंसानियत ही भुला बैठा था। इस दिलखराश सानेहे ने पूरी कौम पर सख्ता तारी कर दिया था। पूरी कौम, सियासी क़यादत, सिविल सोसाइटी, अस्करी हुक्काम यकजान खड़े हो गए थे। हंगामी बुनियादों पर 20 निकात पर मुश्तमिल एक नेशनल एक्शन प्लान तरतीब दिया गया था। दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने और क़याम अमन के लिए राहें मुतय्यन की गई थी। दहशतगर्दों पर कारी ज़रब लगाने के लिए ऑपरेशन ज़रब-ए-अस्ब का आगाज़ हुआ था। मुल्क भर में हज़ारों टारगेटेड ऑपरेशन करके सैकड़ों दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाया गया। बेचैन वालिदैन की दरखास्तों पर सुप्रीम कोर्ट ने असखुद नोटिस लिया। जिम्मेदारों के तयन के लिए एक कमीशन बनाया, जिसने तवील इंटरव्यूज़ और तहकीकात के बाद जुलाई 2020 में अपनी रिपोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेजी, जिसमें APS हमले को सिक्योरिटी की नाकामी करार दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने नवंबर 2021 में उस वक्त के वजीर आज़म इमरान खान को भी अदालत में तलब किया और हुकूमत को आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले पर कायम तहकीकाती कमीशन की रिपोर्ट पर अमल दरामद और उनके जिम्मेदारान के तयन के लिए 4 हफ्तों का वक्त दिया गया। लेकिन वक्त का पहिया घूमता गया और हुकूमत मोहलत पर मोहलत तलब करके अपनी जिम्मेदारियों से भागती रही और आज तक भाग रही है। पाकिस्तानी कौम को 16 दिसंबर को सिर्फ यही जख्म नहीं लगा था नाज़रीन, बल्कि 51 बरस पहले इसी रोज़ भाई से भाई जुदा हुआ था। मशरक़ी पाकिस्तान टूटकर बांग्लादेश बना था। दुश्मन की साजिशों ने बंगाली भाइयों के दिलों में नफरत के ऐसे बीज बोए जो अपनों के नज़रअंदाज करने पर तनावर दरख्त बन गए। 1970 के इंतखाबात में शेख मुजीब की अक्सरियत को तस्लीम न करने की संगीन गलती ताबूत में आखिरी कील साबित हुई। दुश्मन ने मौके से फ़ायदा उठाया, रॉ और मुक्ति वाहिनी को मशरक़ी पाकिस्तान में उतार दिया और यूँ इस नापाक साजिश को पाया तकमील तक पहुँचाया गया। लेकिन 50 साल बीत जाने के बावजूद दुश्मन का ये साजिशी खेल आज भी जारी है। कभी कुलभूषण की सूरत में तो कभी लाहौर के जौहर टाउन में धमाके की सूरत में। वज़ीर मुमलिकत खारजा हिना रब्बानी खर के मुताबिक पाकिस्तान में सिर्फ गुज़िश्ता 3 सालों में 1230 हमले हुए हैं, जिनमें भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का हाथ था। भारतीय दहशतगर्दी के सबूत दुनिया को दे रहे हैं। उम्मीद है कि आलमी बरादरी भारत का एहतसाब करेगी। प्रोग्राम का वक्त अपने ख्ताम को पहुंचा है। इंशाअल्लाह नाज़रीन होगी कल। अपना और अपने मुल्क का खास ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।